Nedir onun dava? Susun ne? Şahit gerek kanunu yasak. Assalamu alaikum dosto, mai chung te sari dosto is theek dosto Vikram Randhawa cha BJP leader eman panwai kya chi chala sgo Allah kat magar em chi islamas khilaf kya tha unmot islamas khilaf yel kam wan ish nakara bardasht ni tu gnes video clip em kya chi islamas khilaf unmot pat karus at mutalliq brokun kat bada afsos lagta tha teen talaq se pehle ye mobile pe phone karke talaq de dete the to bhaiya namaz bhi whatsapp pe pad liya karo na sadkon pe kyu tede ho jate ho دوستو ات متعلق دیتک امس کشمیر کے لوگوں کی واپس ریپلائی تو وشو گنت ویڈیو کلپ ہاو بو تے پت کرو سات متعلق بروکن کا علیکم میرا نام سوہا شال اور میں ایل جی صاحب اور ڈی جی بی صاحب سے گزارش کرنا چاہتی ہوں جی جو ایکس ایم ایل سی نے ہمارے اسلام کے اوپر غلط الفاظ استعمال کیے ہیں اس کو جلدی اس انسان کو جلدی سے جلدی جا کے بک کریں اور اس بے شرم انسان کو اریسٹ کریں جس نے ہمارے اسلام کے اوپر اتنے گندے گندے الفاظ استعمال کیے ہیں یہ کون سا چاچا بن گیا مسلمانوں کا آج ہماری بیٹیوں کے خلاف انہوں نے بیان دیا آج ہماری نمازوں پر انہوں نے بیان دیا میں کڑی شبد میں اس پہ مذمت کرتا ہوں ببر شیر اکیلے لڑیں گے جب ببر شیر نکلتا ہے گیدڑ بھاگ جاتے ہیں نہ شیر کسی کو ڈرتا ہے نہ شیر کسی کو جھکتا ہے جھنڈ میں نکلتے ہیں کتے جھنڈ میں نکلتے ہیں شیر تو اکیلے نکلتے ہیں جو ایک فارمر بی جے پی کا ایم ایل سی ہے جس نے گزشتہ کچھ روز پہلے جموں میں پولیس افسروں کے ساتھ بدتمیزی کر اور آروپ لگایا تھا جس کا کریشر سیز ہو رہا تھا تو یہ مینٹل اس ٹائم کا ہو کر ابھی تک یہ مینٹل سیٹ اپ پر ہے اس نے ہمارے زخموں پر جو ہے اس نے وہ نمک گرایا ہے ہم نے ہمیشہ ریاست میں چین چاہا ہم نے ریاست میں ہمیشہ امن چاہا بٹ میں مودبانہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں اس پر ایف آئی آر لاج ہونی چاہیے اگر اس بار اس پر ایف آئی آر لاج نہیں ہوئی میں دعوے سے کہنا چاہتا ہوں مرنا ہے ہم نے آج بھی مرنا ہے کل بھی مرنا ہے ٹھیک ہے اب ہم تنگ آ چکے ہیں اس رنداوڑے پر وچ سانہ طرف یہ ریکویسٹ ایڈمنسٹریشنس کہ امس پہ گھس کی سزا ان باقی دوست ات متعلق کیا تم رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور ویڈیو میں اجازت خدا حافظ